बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। जिस तौर पे दुनिया में मुल्कों का निज़ाम उनके हुकूमतों से चलता है और हुकूमतें दारुल हुकूमत में काम करती हैं। अगर सेंटर ऑफ द स्टेट मजबूत होगा तो ज़ाहिर है हुकूमत भी अच्छी काम करती है और मुल्क भी अच्छा चलता है। इसी तौर पे जो इंसानी जिस्म है, इसका भी एक मरकज़ होता है, इसका भी एक महवर होता है, और वो दिल नहीं होता, वो दिमाग होता है। अगर कहा जाए कि जिस्म की हुकूमत का मरकज़ या दारुल हुकूमत दिमाग है तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। अगर दिमाग सही काम कर रहा हो तो हम कहते हैं कि बहुत अच्छा है, ज़हीन है, समझदार है। अगर दारुल हुकूमत में कमज़ोरी हो तो हम कहते हैं इसका दिमाग ख़राब है। हमेशा दिल की ख़राबी किसी और ख़राबी की तरफ इंडिकेट करती है, और जो दिमाग की ख़राबी है ये किसी और तरफ इशारा करती है। दिमाग का ख़राबी जो है वो पूरा निज़ाम गड़बड़ा देती है। देखें, जो दिमाग है ये हमसे ज़िंदगी के 100% फ़ैसले करवाता है। जितना अच्छा दिमाग होगा उतने अच्छे फ़ैसले होंगे। ये ज़िंदगी पे कंट्रोल कराता है, ये ताल्लुकात को बनाता है, बनवाता है या बिगाड़ता है। ये ज़िंदगी में हमें जिस्मानी तौर पे, रूहानी तौर पे, समाजी तौर पे, मुआशी तौर पे जहाँ जहाँ भी लेके जाना होता है, ये दिमाग ही है जो हमारी ज़िंदगी के इन सारे पहलुओं को कवर करता है। इस दिमाग को भी खुराक चाहिए होती है। जैसे जिस्म को हम खुराक देते हैं, इसी तौर पे दिमाग को भी खुराक चाहिए होती है। मैंने सोचा कि आज इतनी अहम जो आपकी हुकूमत का मरकज़ है उसके लिए कुछ आपको टिप्स दिए जाएं। ये टिप्स बहुत कीमती हैं, पर याद रखिएगा इसका ताल्लुक़ दो चीज़ों से है। आपका साइज़, कद कितना है, आपका वज़न कितना है, और आपकी उम्र कितनी है। इसलिए इन मालूमात को आप किसी हकीम के टोटके मत समझिए। मैं आपको बुनियादी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। जब भी आपने इनको इस्तेमाल करना हो तो किसी डाइट की माहिर से, किसी न्यूट्रिशनिस्ट से मशवरा करने के बाद अपने कद और वज़न के मुताबिक कीजिएगा इसको इस्तेमाल, फिर इसका ज़्यादा फ़ायदा होगा। अदरवाइज़ ज़ाहिर है हम अगर उसको बल्क में लेना शुरू कर दें तो फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। पहली चीज़ जो बहुत ज़रूरी है दिमाग की ताकत के लिए, दिमाग की क़ुव्वत के लिए, वो अलसी के बीज हैं। जो अलसी के बीज हैं इनको अंग्रेज़ी में फ्लैक्स सीड्स कहा जाता है। ये सुपर फूड कहलाते हैं। जो इनके अंदर ताकत है वही फ़िश के अंदर होती है। फ़िश ज़्यादा कीमती है, ज़्यादा महंगी है। अलसी के बीज हमारे यहाँ आमतौर पे दस्तयाब होते हैं आसानी से, लेकिन इन्हें बीज की फॉर्म में नहीं लिया जाता। जब भी इनको इस्तेमाल किया जाएगा इनको भूना जाएगा। भूनने के बाद इन्हें, एक तो पहले भी इनका रंग ब्राउन होता है, तो भुनने के बाद फिर आप इनको इस्तेमाल करेंगे पाउडर की शेप में, और वो भी अपने जिस्म और कद के एतबार से। लाइक आपका कद अगर 5 फुट 6-7 इंच है तो आप इसके कितने चम्मच इस्तेमाल करेंगे, कद के ऊपर नीचे होने के साथ साथ ये बदलता रहेगा। अगर आपको याद हो तो हमारी दादियाँ, नानियाँ, इवन हमारी वालदा तक अलसी की पिनियाँ बनाई जाती थी, और वो सर्दियों में बनती थी, और कभी हमको नहीं पता होता था कि ये क्यों बनती हैं। पर अब आके साइंस ने हमारी मदद की कि ये तो बीज सीधे जाके दिमाग को, उसकी ताकत बढ़ाते हैं, उसकी अफेक्टिविटी बढ़ाते हैं, और उसको यूँ समझें कि जो उसके रोज़मर्रा के काम हैं उनको ज़्यादा फ़ाल कर देते हैं। जो दूसरी चीज़ दिमाग की ताकत के लिए बहुत ज़रूरी है, जो इसको फ़ाल रखती है, वो मग़ज़ियात हैं। और मग़ज़ियात आमतौर पे किसी अच्छे हकीम के पास मिल जाते हैं। इन मग़ज़ियात, ये जो इंसान की भूलने की आदत होती है, जो उसको रोकते हैं। याद रखिएगा, जो इतने लोग कैंडल इस्तेमाल करते हैं, कैंडल हमेशा ज़हन का उस खाने को सुला देता है, और जहाँ हज़ियान होता है, ये भूलने की जो मर्ज़ है उसको बढ़ा देता है। जबकि जो कैंडल के हैं या आर्टिफिशियल स्वीटल के हैं, ये सारे वो हैं जो जहन में से यादों को भुलाने में हेल्प आउट करते हैं। जबकि जो मग़ज़ियात हैं ये इनके अंदर चूँकि चिकनाइयाँ होती हैं, और ये जाके दिमाग के उन सेल्स को हेल्प करते हैं कि जो आपकी याददाश्त को बेहतर बनाते हैं। अगर आपको याद हो तो हमारे यहाँ जो बनने वाली स्वीट डिशें थीं गाँव में, शहरों का मैं नहीं कह रहा, उसमें हमेशा चारों मगज़ डाले जाते थे, उसमें ऊपर चांदी का वर्क लगाया जाता था, और बच्चे वहाँ बैठे बैठे भी वो खाते रहते थे। ये मगज़ बड़ी मेहनत से निकाले जाते हैं, चूँकि मुख्तलिफ जो बीज होते हैं, और बीजों के अंदर जो मगज़ है उनको निकाल के 4 मगज़ का एक पूरा कॉम्बिनेशन बनता है। ये इंसानी दिमाग के लिए बहुत मुफीद है। ये जो चीज़ें आपको मैं बता रहा हूँ ये महंगी वाली नहीं हैं,
یہ وہ ہیں جو صدیوں سے ہمارے ہاں وزڈم کی نشانی مانے جاتے تھے، پر ابھی وقت نے آ کے ان کو سائنس کی سپورٹ دے دی. لائک کنوں کے بارے میں آپ جانتے ہوں گے، جو وٹامن سی ہے، کنوں کے جو بھائی بہن ہیں، موسمی ہے، مالٹا ہے، یہ بھی عمر اور قد کے لحاظ سے کھائے جائیں گے. یہ نہیں ہے کہ آپ باغ میں گھس گئے تو پھر وہ پورا بوٹا اجاڑ دیں، آپ اپنے سائز سے اس کو کھائیں گے. کنوں کا جو سب سے بڑا فائدہ ہے، یہ تو ہم جانتے تھے کہ یہ وٹامن سی کا خزانہ ہے، پر ابھی برطانوی ماہرین نے یہ ثابت کیا ہے کہ جتنی ایئر پولیوشن ہے اور ایئر پولیوشن کے ساتھ جتنے جرمز ہمارے اندر آتے ہیں ان کو روکنے کا، یعنی سب سے زیادہ جو سٹرونگ لیئر ہوتی ہے، جو اندر ڈیفینسو سپاہی تیار ہوتے ہیں، وہ وٹامن سی سے تیار ہوتے ہیں. اور خاص طور پہ دمہ اور اس طرح کی چیزیں، یہ ان کی بھی روک تھام کرتا ہے جتنے بھی باہر سے حملہ آور ہوتے ہیں، پر اس کا سب سے زیادہ فائدہ آپ کے برین کو ہوتا ہے. ایک اور تحقیق یہ بتاتی ہے کہ جو کورس پارٹیکولیٹ میٹرز ہیں، یعنی جو گاڑیوں کے دھوئیں سے اور اس طرح کی چیزوں سے ہمارے آس پاس ہوتے ہیں، جو ہم پہ بہت بری طرح افیکٹ کرتے ہیں اور ہمارے برین پہ جا کے حملہ آور ہوتے ہیں، ان کو روکنے کے لیے بھی کنوں اور اس کا جو وٹامن سی ہے یہ بہت کارآمد ہوتا ہے. اسی طور پہ جو آزاد خلیے مالیکولز، ان کی بھی جب وہ ہم پہ حملہ آور ہوتے ہیں تو وہاں بھی آکسیڈائڈ جو ہیں یہ ان کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. دماغ کو طاقت دینے والی جو تیسری چیز ہے، مغرب میں اس کو بلیک بیری کہا جاتا ہے، اور یہ بھی دماغ کے لیے بہت مفید ہے. اچھا، ایک بات مجموعی طور پہ یاد رکھیے گا کہ جتنے بھی نیچرل چیزیں ہیں جو رب نے بنائی ہیں، یہ ہمیشہ زیادہ مفید اور زیادہ ہمارے جسم کے اعتبار سے ہوتی ہیں. لائک آپ کو اگر رستے میں جاتے ہوئے بھوک لگتی ہے اور آپ کے شاورمے کی طرف جاتے ہیں، اس طرح کے کوئی چیز برگر کھاتے ہیں، تو اس کی جگہ آپ کیلا لے لیجئے، آپ کو وہ زیادہ مفید ہوگا. بلیک بیری چونکہ مغرب میں ہوتا ہے، ہمارے ہاں اس کے متبادل فالسا ہے، یعنی جب فالسا آئے تو باقاعدہ اس کا انتظار کیجئے، اس کو آپ محفوظ کر لیجئے. یہ بھی دماغ کی طاقت کے لیے بے حد مفید ہے. اسی طور پہ جو چوتھی چیز ہے وہ لوکی ہے، یعنی پیٹھے کے جو بیج ہیں یہ والے، یہ بھی اتنے شاندار ہیں، اتنے مفید ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ویسے تو اس کو سبزی کے اندر پیدا کیا ہے، لیکن یہ ہمارے دماغ کا ایک جو بنیادی غذا ہے یہ وہ ہے، اس کو میسر آئے تو اس کو خوب طاقت ملتی ہے. اس کے بھی استعمال کا طریقہ ہے، یہ بھی آپ اس کو راہ شکل میں استعمال نہیں کر سکیں گے. اچھا، ماہرین یہ کہتے ہیں کہ اس میں لوکی کے بیج میں زنک بہت ہوتا ہے، اور اس کو آپ پیس کے سمودی میں استعمال کر سکتے ہیں، اس کو آپ پنیوں میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. یہ بھی بہت ہی شاندار چیز ہے. اور جی آخری ہے کوکا پھلیاں. ویسے تو بہت ساری چیزیں، لیکن میں نے سوچا تھا آج آپ کو 5 بتاؤں. لائک ٹماٹر بھی بہت یوزفل ہیں دماغ کے لیے، اور یہ کوکا پھلیاں ہیں، یہ کہا تو یہ جاتا ہے چاکلیٹ میں ڈالی جاتی ہیں، لیکن سچی بات ہے ڈالتے نہیں ہیں. اور اگر کہیں یہ اصل دستیاب ہوں تو یہ اتنی شاندار ہیں کہ جس چاکلیٹ میں یہ ڈلی ہوئی ہو اصلی والی، وہ آپ کے دماغ کے لیے بہت عمدہ ہے، یعنی دماغ کی طاقت کے لیے بہت عمدہ ہے. اور اگر کہیں اس کے کانٹینٹ میں لکھا ہوا آپ کو مل جائے کہ اس میں کوکا پھلیاں اصلی حالت میں موجود ہیں تو ان کو ضرور استعمال کرنا چاہیے. یہ جو اصلی کوکو پاؤڈر ہے، اگر یہ آپ کو مل جائے تو آپ کی ڈپریشن میں، آپ کے سٹریس میں یہ بہت کام آتا ہے. اسے دودھ میں ملا کے پیا جا سکتا ہے، ایون آپ سمودی بنا کے اس کی پی سکتے ہیں. یہ بہت ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. خاتون حضرات، ان 5 چیزوں کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو دماغ کی طاقت کو بڑھاتی ہیں. یاد رکھیے گا، آپ کو زندگی کی کامیابی کے لیے، ایک اچھی زندگی، متوازن زندگی گزارنے کے لیے ایک اچھا دماغ چاہیے. ویسے تو بعض جو غیر سیانے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان کو عقل تب آتی ہے جب وہ دھوکہ کھاتا ہے، پر میرا یہ خیال نہیں ہے. عقل دھوکہ کھانے سے نہیں آتی، دھوکہ کھانے سے انسان کو دکھ اور غم آتے ہیں. جو عقل ہے وہ بادام کی گریاں کھانے سے بھی آتی ہے. لیکن یہ جو صحت مند فوڈ ہے جو رب نے بنایا ہی آپ کی عقل اور سمجھ کے لیے ہے، ان کو استعمال کرنا چاہیے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جسم کا پورا جو میکنزم ہے وہ بہت ایکٹیولی کام کرتا ہے، اور آپ کے جو سوچ کے، آپ کے تعلقات کے، آپ کے فیصلوں کے، آپ کے آگے بڑھنے کے، ایون آپ کبھی نوٹس کیجئے گا کہ جو لوگ اچھا پھل نہیں کھاتے، اچھی خوراک نہیں کھاتے، ڈپریشن میں پڑے رہتے ہیں، گھروں میں، اندھیرے میں، اور یہ جو اچھا فوڈ ہے یہ آپ کی زندگی کو متوازن کر دیتا ہے. ان چیزوں کے بارے میں ہمیشہ جانتے رہا کریں. کہیں سے پڑھ لیں تو فوراً اس پہ بلیو نہ کر لیا کریں. ایک جگہ پڑھیں، 2 جگہ پڑھیں، کسی سے پوچھنا پڑے تو پوچھیے. پھر اس کے استعمال کا جو طریقہ ہے وہ میں نے جیسے شروع میں عرض کیا تھا، آپ کے قد کے لحاظ سے، عمر کے لحاظ سے، اور آپ کے وزن کے اعتبار سے اس کا مشورہ کرنے کے بعد یوز کریں. لیکن ان کو کرنے سے
ایسا ہی ہے جیسے آپ کے جسم کا جو دارالحکومت ہے وہ طاقتور ہو جائے، مضبوط ہو جائے، جو پہرے دار ہیں جو آپ کو زیادہ افیکٹو کر دیں گے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔